السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ ٹوریزم۔ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ ناشتے لے بھیا، علامہ اقبال ایکسپریس ٹرین نو مال گاڑی کے حادثاتی مقامات سے گزرتے ہوئے کے چندم گرے اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔